वस्सलातु वस्सलामु अला रसूल अल्लाह। नाज़रीन इकराम, मुनाज़रा लाहौर के हवाले से चंद एक मज़ीद मारूज़ात आपके गोश गुदार हैं। 26 दिसंबर है आज, और आज का दिन जो कि मुनाज़रे के लिए एक डेडलाइन थी, तो जो पिंडी ग्रुप है उसकी तरफ से और हनीफ़ कुरैशी साहब की तरफ से कोई मुस्बत जवाब नहीं, वही रट लगाई हुई है कि जी मैं इमाम जलाली के साथ मुनाज़रा करूँगा। पहली बात तो ये है कि जब इमाम जलाली साहब बाहर थे, बार बार अलल ऐलान सब पाकिस्तान के जितने उलमा हैं जिन्होंने ये शोर व गौगा डाला हुआ था, उन सब को बार बार वो चैलेंज करते रहे, लेकिन कोई शख्स भी इल्मी मैदान में उनका सामना करने के लिए ना उतरा, बल्कि बस पीठ पीछे तानो तशनी और माज़अल्लाह गालम गलोच तकफीरी मुहिम और उसका हिस्सा जितना भी था, वो जो ये रास्ता था इस रास्ते में वो उसका हिस्सा बना रहा। अब हनीफ़ कुरैशी साहब की तरफ से ये मुतालबा आ रहा है कि जबकि डॉक्टर साहब जो हैं वो इस वक्त शदीद अलील हैं और ICU में हैं, इंतहाई निगहदाश्त में हैं, और जैसा कि पिछली वीडियो में मैंने आपसे गोश गुदार किया था कि उनका गुर्दे का ऑपरेट हुआ है, ट्रांसप्लेशन उनकी हुई है। तो ये सारा अमल मेडिकेशन के अमले से आपको पता चल सकता है कि ये इसमें कितनी शिद्दत होती है और कितने तवील अरसे तक ये बंदा जो है वो ऑब्ज़र्वेशन में रहता है। लेकिन अब आप इनकी ख़यानत देख लें कि एक तो मुनाज़रा करना नहीं और दूसरा ऊपर से शोर डालते रहना है, जबकि हनीफ़ कुरैशी ख़ुद अपनी वीडियो में इस बात का इज़हार कर चुका है कि वो बेहतियाती के जुमले थे। यानी जिन लोगों ने तकफ़ीरी मुहिम चलाई, माज़अल्लाह इमाम जलाली को दज्जाली का लक़ब देने के लिए सरगर्दां रहे और इस तरह की ज़ुबान दराजियाँ की, शातरबाजियाँ की और बेबाकियाँ, और अहले सुन्नत के अंदर हेजान पैदा करके इंतशार और तफरीक पैदा करने का जो घिनौना किरदार था वो अदा किया। तो हम इस घिनौने किरदार पर सबकी मज़म्मत भी करते हैं, लेकिन साथ साथ आप ये गौर करें कि अभी मैं हनीफ़ कुरैशी का एक छोटा सा क्लिप देख रहा था, तो उसमें उसने कहा जी कि देखें कितना अजीब मामला है कि हम जो है वो सैयदा पाक की जो है वो ये ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं कि वो ख़ता पर नहीं थी, और सामने वाला मुनाज़िर जो है वो इस बात की तलाश में है कि वो ख़ता पर थी। ओ भाई, ये ख़यानत ना करो खुदा के लिए। ये तुम ख़यानत के रास्ते पर चल निकले हो, तो अब मज़ीद जो है वो अपनी आखिरत को और कब्र को बर्बाद ना करो। तुम खाइन जो है वो पहले ही डिक्लेयर हो चुके हो, अब मज़ीद उस ख़यानत के धंधे को बंद करो, और ये जो तुमने 2 नंबरियों का धंधा चलाया हुआ है, खुदा के लिए इससे बाज आ जाओ। तुम महराब व मेंबर के वारिस खुद को कहते हो, आलिम दीन खुद को कहते हो। मसला ये नहीं है कि हम सैयदा पाक, ये मैं आपको हल्फन कहता हूँ और कसम उठा के कहता हूँ, कोई शख्स भी जो सुन्नी हो, आले बैते पाक का ग़ुलाम हो, वो ये तसव्वुर कर सकता है कि वो इन हस्तियों की जो है वो दामन की किरदार कुशी करेगा और कुरेदने की कोशिश करेगा। वो बदबख्तों, पहले मामला तो समझो। हम ये हरगिज़ कोई सवाल ही पैदा नहीं होता कि कोई शख्स ये कहे कि मैं किताबें इसलिए खंगाल रहा हूँ कि सैयदा पाक की जो है वो जो ख़ताएँ हैं वो तलाश करूँगा। नहीं, हरगिज़ नहीं, ये मामला नहीं है। ख़यानत करके उम्मत के अंदर और अहले सुन्नत के अंदर मज़ीद इंतशार पैदा ना करो। जो तुमने आज से 2-3 साल पहले जो तकफीरी मुहिम का बाज़ार गर्म किया था, दोबारा वो आग जलाने की कोशिश ना करो। खुदा के लिए अपनी आखिरत की फ़िक्र करो। ये हरगिज़ मसला नहीं है कि सैयदा पाक की ख़ताएँ तलाश की जा रही हैं। मसला ये है कि जो तुमने इस ख़ता इज्तिहादी के ऊपर कुफ्र के जो ज़ुबान दराजियाँ की हैं और बाज़ारी ज़ुबानें इस्तेमाल की हैं और गुस्ताखियों के हवाले से, यानी जो एक तकफीरी मुहिम थी उसका तुम हिस्सा बने रहे, हम तो उसका तुम्हें जवाब दे रहे हैं, और हम तो उस तुम्हारी इल्मी ख़यानत का जवाब दे रहे हैं। तुम्हें तुम्हारा इल्मी आईना दिखा रहे हैं कि तुम किस हैसियत में हो। सैयदा पाक के लिए ख़ता इज्तिहादी का लफ्ज़ बोलना जायज़ है या नहीं, ये असल में मामला है। मौज़ूए मुनाज़रा भी यही है कि क्या किसी मुअज़्ज़म दीनी अंबिया किराम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बाद, मासूम अनिल ख़ता जितने भी तबक़ात हैं, उनके बाद जो उम्मत में लोग हैं, चाहे वो आले बैते इकराम हैं या सहाबा इकराम अलैहिमुर रिदवान हैं, उनके लिए ख़ता इज्तिहादी का लफ्ज़ बोलना जायज़ है या नहीं। मुफ्ती मुनीब रहमान साहब ने जब ये मामला बड़ा शिद्दत इख्तियार कर गया था, तो उन्होंने एक कॉलम लिखा था अपने ज़ाविया नज़र के ऊपर, जो वो लिखते हैं हफ्तावार या माहाना लिखते हैं। तो उन्होंने लिखा था कि ऐसे जुमले पर किसी शख्स की तकफीरी मुहिम का हिस्सा न बने और इतना कसावत कल्बी का मुज़ाहरा न करें कि कल को उसकी जद में बहुत सारे लोग आ जाएँ।
ہم اثر لوگوں کے معاملے میں ہمیں اتنی کساوت قلبی کا اظہار نہیں کرنا چاہیے، جبکہ ہم دیکھتے ہیں کہ متقدمین میں اور متاخرین علماء میں بھی اس کے ساتھ مماثلت کرنے والی چیزیں موجود ہیں۔ تو مفتی صاحب کا اشارہ تم لوگوں کی طرف تھا کہ اتنی کساوت قلبی کا مظاہرہ نہ کرو، تکفیری مہم کا حصہ نہ بنو، اتنی شدت کے ساتھ ایک شخص کو اہل سنت سے خارج کرنے کے لیے لا تعلقی کے سرٹیفکیٹ جاری نہ کرو، اور وہ تم نے جاری کیے تھے، اور تم نے بلیک میل کرنے کی کوشش کی تنظیم المدارس کے جو بڑے تھے ان کو، لیکن انہوں نے کہا جی کہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اچھا، سعید احمد اسد صاحب سے بات ہوئی تو انہوں نے کہا جی کہ میں تو ان کو کافر سمجھتا ہی نہیں ہوں، اور تم نے تکفیری مہم کا حصہ بنے رہے ہو، اور تم تکفیری مہم کے ساتھ باقاعدہ چلتے ہوئے صف اول کے کردار بنے رہے ہو، اہل سنت کے اندر انتشار پیدا کیا، اور آج تک اس کی آگ لگی ہوئی ہے۔ لیکن الحمدللہ آج لوگوں کو اب کی حقیقت پتہ چل گئی ہے۔ جب تم نے افضلیت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عقیدے کو داغدار کیا، تم نے اہل سنت کے جو نظریات تھے ان کے ساتھ تم نے کھلواڑ کرنے کی کوشش کی۔ صحابہ اکرام علیہم الرضوان جن کے لیے قرآن کہتا ہے کلم وعد اللہ الحسنی، وہ سارے قطعی جنتی ہیں، ان سب کے لیے تم نے ایک شکوک و شبہات پیدا کرنے کی کوشش کی، اور حال ہی میں تمہارے سارے کردار جتنے بھی ہیں وہ سب کے سب سامنے ہیں۔ تو تم جو ہے وہ اب اسی راستے پر چل نکلے ہو جو تم نے آگ لگائی تھی، مزید اس آگ کو بڑھانے کی کوشش نہ کرو۔ ہم اثر کے معاملے میں اتنی کساوت قلبی اچھی نہیں ہے، کل کو تم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں جواب دینا ہے، اور تمہاری اوقات کیا ہے کہ تم امام جلالی کے سامنے بیٹھو؟ تم نے جو عربی کا حال کیا ہے، وہ جو تمہارا ایک احتجاج تھا فلسطین کے حق میں، اس میں جو تم نے عربی بولی ہے اللہ اکبر اللہ اکبر، اس وقت ہمیں پتہ چلا، اور دیوبندیہ کا جو وہ پیج ہے اس پر انہوں نے چلائی ہے کہ یہ بریلویوں کے مناظر صاحب ہیں، اور 12-14 ہزار اس کے شیئر ہوئے ہیں، اور لوگوں نے جناب والا اتنی تان و تشنی کی ہے۔ تمہاری اوقات کیا ہے کہ تم امام جلالی کے سامنے بیٹھو؟ تم تو 5 منٹ بیٹھنے کے لائق نہیں ہو۔ جب وہ علی الاعلان تم سب کو حلفاً قرآن اٹھا کر کہہ رہے تھے کہ آؤ مجھے امام احمد رضا کی عدالت میں پیش کرو، اگر ایک ذرہ بال برابر بھی میں اس عدالت سے ہٹا تو میں تمہارے سامنے اپنا سر جھکاؤں گا، اور جو کچھ میرے اوپر تم ذمہ کرو گے وہ میں دینے کے لیے تیار ہو جاؤں گا۔ اس وقت تو تم میدان میں آئے نہیں۔ اب جب جلالی صاحب پہلے جیل میں تھے اس وقت تم نے شور ڈالا کہ جی ہم دلائل دیں گے، ہم دلائل دیں گے، کوئی کہاں سے اٹھا کوئی کدھر سے اٹھا، ہر ایک نے بیتی گنگا میں اپنے ہاتھ دھوئے اور امام جلالی کے تکفیری مہم کا حصہ بن گیا۔ اور اب جب جلالی صاحب انتہائی نگہداشت میں ہیں اور ایک مرض میں مبتلا ہیں، اور اس وقت ICU میں ہیں، ہاسپٹل میں اس وقت ایڈمٹ ہیں، اور تم جو ہے وہ مناظرے کا چیلنج دے رہے ہو، اور اوپر سے خیانت دیکھو کہ جی ہم جو ہے وہ سیدہ پاک کی ناموس کی باتیں ڈھونڈ رہے ہیں، اور وہ سیدہ پاک کے معاذ اللہ خطا کار اور گناہ گار ہونے کی باتیں تلاش کر رہے ہیں۔ یہ ڈرامے بازیاں بند کرو۔ مسئلہ یہ ہے کہ ہم تمہیں تمہارا آئینہ دکھانے کے لیے میدان میں ہیں۔ معاذ اللہ سیدہ پاک کے لیے ایک لمحے کے لیے بھی ہم یہ تصور نہیں کر سکتے، معاذ اللہ وہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا وہ جگر کا ٹکڑا ہے۔ سوال ہی پیدا نہیں ہو سکتا کہ ہم فاطمہ سیدہ تو نساء اہل جنہ سلام اللہ علیہا کے لیے کوئی ایسا تصور کریں۔ خطا اجتہادی کا مسئلہ ہے، وہ موضوع سخن ہے، اور اسی پر تمہیں بات کرنی چاہیے۔ اور رہی بات امام جلالی کی، تو اس وقت امام جلالی چونکہ ہاسپٹل میں ہیں اور ان کی مناظرہ کرنے کی پوزیشن نہیں ہے۔ جب وہ باہر تھے تو تمہیں بار بار للکار کر کہہ رہے تھے کہ آؤ عدالت لگی ہے، میدان لگا ہے، جہاں چاہو گے جہاں بلاؤ گے میں آنے کے لیے تیار ہوں۔ اور امام جلالی جب بیمار ہوئے تو آپ کے نزدیک یعنی آپ امام جلالی کو معاذ اللہ دجالی کہتے ہیں، یزیدی ٹولہ کہتے ہیں، اور پتہ نہیں کیا کیا تکفیری مہم کا حصہ ہیں آپ، اور پتہ نہیں کیا کیا بکے جا رہے ہیں، اور آج تک ان گالیوں کا اور اس جو بے باکیاں ہیں ان کا حصہ بنے ہوئے ہو۔ تو مجھے بتاؤ، حافظ عبدالستار سعیدی صاحب نے امام جلالی کی عیادت کی ہے، مفتی منیب رحمان صاحب نے امام جلالی کی عیادت کی ہے، شرق و غرب سے پیران عظام اور اہل سنت کی مقتدر شخصیات ان کے پاس جا کر ان کی عیادت کر رہے ہیں۔ کیا وہ سارے کے سارے اللہ یزیدی ہو گئے؟ یا چلو یزیدی نہ بھی ہوئے تو نیم یزیدی ہو گئے؟ کیوں اہل سنت کے اندر افتراق پیدا کرنے کے لیے اپنے نئے نئے راستے اور اپنی اندر کی جو بغض کی آگ ہے اس کو ٹھنڈا کرنے کے لیے راستے بنانے کی کوشش کر رہے ہو؟ خدا را اہل سنت پر رحم کرو، اور تمہاری اوقات ہی نہیں ہے کہ تم جلالی کے سامنے بیٹھو۔ زائد نعمانی کے ساتھ تو بیٹھنے کے لیے تم تیار نہیں ہو، ان کے شاگردوں کے سامنے تو تمہارے بیٹھنے کا حال نہیں ہے۔ کیوں؟ تمہیں پتہ ہے کہ جو تم نے عربی عبارت کا حال اس مارچ میں کیا تھا، وہی حال تمہارا جو ہے وہ اس مناظرے میں ہونے والا ہے۔ تو میدان میں آؤ، نکلو بھائی، اپنا بستر چھوڑو، آؤ۔ امام المناظرین تمہیں تمہارے شاگرد کہتے ہوں گے، آؤ نا ذرا اپنے شاگردوں کی اس بات کا مصداق بنو، میدان میں نکلو۔
امام جلالی کا سامنا کرو، ان کے شاگردوں کا سامنا کرو، تاکہ پتہ چلے نا تمہاری اوقات کیا ہے۔ تو میں پھر سے عوام اہل سنت سے گزارش کرتا ہوں کہ یہ جو ہے وہ نئے ایک انتشار کی آگ کو بھڑکانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور اسی جو آج سے 3-4 سال پہلے تکفیری مہم کا حصہ تھا، اور اس میں جس طریقے سے وہ شدت اختیار کی گئی ہے، یہ اسی راستے پر چل پڑے ہیں، لہٰذا ان کے اوپر کان نہ دھرا جائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اہل سنت پر رحم کرے، اور اہل سنت کے مقتدر علماء کو اللہ تبارک و تعالیٰ سلامتی اور دوام عطا کرے۔ فکر اعلیٰ حضرت کا پرچار کرنے والوں کو اللہ ہمیشہ سلامت رکھے۔ احمد رضا کا تازہ گلستان ہے آج بھی، خورشید علم ان کا درخشاں ہے آج بھی، سب ان سے جلنے والوں کے